बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात तो वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों को जारी किए जाने वाले रिहायशी परमिट को इकामा कहा जाता है। इकामा कार्ड पहले 5 बरस के लिए जारी किया जाता था, ताहम 2 बरस कबल नए इकामा कार्ड पर एक्सपायरी की तारीख ख़त्म कर दी गई है, जिसके बाद इकामा कार्ड दोबारा प्रिंट कराने की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता कार्ड की तजदीद सालाना बुनियाद पर सिस्टम के ज़रिए मुकर्रर फ़ीस अदा करने के बाद की जाती है। इकामा कार्ड की गुमशुदगी पर दूसरा कार्ड हासिल करने की कार्रवाई की जाती है, जिसे अरबी में बदुल फाकिद यानी गुमशुदा कार्ड के बदले में दूसरे कार्ड का इजरा कहा जाता है। गुमशुदा कार्ड के बदले में नया कार्ड जारी कराने के हवाले से एक शख्स ने दरियाफ्त किया है कि मेरा इकामा कार्ड गुम हो गया है। दूसरा कार्ड हासिल करने का तरीका कार क्या है, क्या जुर्माना अदा करना होगा या नहीं। जवाजात की जानिब से गुमशुदा कार्ड के बदले में दूसरा कार्ड जारी कराने का तरीका कार मुकर्रर किया गया है। इकामा कार्ड गुम होने पर दूसरा कार्ड हासिल करने के लिए जुर्माने की अदायगी लाजमी है। इकामा कार्ड गुम करने की सूरत में 1000 रियाल जुर्माना अदा करना होता है। जवाजात की जानिब से मुकर्रर करदा ज़वाबित के तहत इकामा कार्ड गुम होने पर उसके बारे में सबसे पहले जवाजात के मुताल्लिका शोबे को मुत्तला करना ज़रूरी है कि वो इलाके जहाँ जवाजात के ज़ेली दफातर न हों, वहाँ इलाके के पुलिस स्टेशन में इकामा गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई जाए। रिपोर्ट दर्ज कराते वक्त कार्ड गुम होने के मकाम की भी निशानदेही करना ज़रूरी है। जुर्माने की अदायगी और जवाजात को मुत्तला करने के बाद इकामा होल्डर के स्पॉन्सर की जानिब से जवाजात को दरख्वास्त देना होती है, जिसमें दूसरा इकामा कार्ड जारी करने के हवाले से वजाहत दर्ज करते हुए इकामा कार्ड गुम होने के मकाम और तारीख की भी वजाहत की जाए। जवाजात को दी जाने वाली दरख्वास्त के साथ जिसका इकामा गुम हुआ है उसके पासपोर्ट और गुमशुदा इकामा की कापी अगर दस्तयाब हो तो वो भी लगाई जाए। जवाजात के इदारे में इकामा गुम होने पर दूसरा कार्ड हासिल करने के लिए मुकर्रर फॉर्म मौजूद होता है, जिसे भरकर दरखास्त और पासपोर्ट की फोटोकॉपी के साथ मुंसलिक किया जाए। अगर गुमशुदा इकामा की मुद्दत में 1 बरस या इससे कम वक्त बाकी है तो 1 बरस की फीस अदा की जाए, जो 500 रियाल होती है। ये फीस जुर्माने की रकम के अलावा होगी। वाज़ेह रहे कि जवाजात के कानून के मुताबिक सऊदी अरब में वर्क वीज़े पर रहने वाले कारकुन अपने इकामे के मामलात के लिए खुद जवाजात के दफ्तर से रुजू नहीं कर सकते। अलबत्ता कारकुन का स्पॉन्सर या उसका मुकर्रर करदा नुमाइंदा जिसे स्पॉन्सर की जानिब से मुख्तारनामा जारी किया गया हो, वही जवाजात के दफ्तर से रुजू करके कारकुन के इकामा या दीगर मामलात को हल करने की सलाहियत रखता है। अलबत्ता गैर मुल्की कारकुनों को ये इख्तियार है कि वो अपनी ज़ेर कफालत अहल खाना के इकामा की तजदीद या दीगर मामलात के हल के लिए जवाजात के इदारे से रुजू कर सकते हैं। नए पासपोर्ट के हवाले से एक शख्स ने जवाजात के ट्विटर अकाउंट पर दरियाफ्त किया है कि बैरून मुमलिकत पासपोर्ट एक्सपायर होने के बाद नया बनवाया है, उसकी नकल मालूमात कैसे की जाए। जवाजात का कहना था कि नए पासपोर्ट की नकल मालूमात कराना ज़रूरी है, जिसके लिए आजिर के अफसर या मुकीम अकाउंट के ज़रिए पासपोर्ट की नकल मालूमात की जा सकती हैं। नकल मालूमात के लिए अफसर अकाउंट की तवासिल सर्विस पर सहूलत फराहम की गई है। वाज़ेह रहे कि नकल मालूमात कराने के लिए पहले जवाजात के दफ्तर जाना ज़रूरी होता था, जहां पुराने और नए पासपोर्ट की फ़ोटोकॉपी के साथ इकामे की कापी भी जमा कराई जाती थी। कारकुनों के नए पासपोर्ट की एंट्री या नकल मालूमात कराने के लिए कफ़ील या उसकी जानिब से मुकर्रर करदा नुमाइंदा ही जवाजात के दफ्तर से रुजू कर सकता है। कारकुन बराह रास्त अपने कानूनी उमूर की अंजामदही का मजाज नहीं होता। पासपोर्ट की नकल मालूमात के लिए ये भी मुमकिन है कि सऊदी अरब आते वक्त नए पासपोर्ट को पुराने पासपोर्ट के साथ मुंसलिक कर दें और इमिग्रेशन की स्टैंपिंग नए पासपोर्ट पर की जाए। जब मुमलिकत के हवाई अड्डे पर मौजूद इमिग्रेशन काउंटर पर पहुंचें तो वहां काउंटर पर मौजूद एहलकार को दोनों पासपोर्ट एक साथ दें, ताकि एहलकार नए पासपोर्ट की एंट्री सिस्टम में कर दे। विजिट वीजे पर एहलिया को सऊदी अरब बुलाने वाले एक शख्स ने सवाल किया है कि एहलिया को विजिट वीजे पर मुमलिकत बुलाया था, यहाँ हमारे बच्चे की विलादत हुई है, अब इन्हें वतन वापस भेजना है, नो मौलूद की खुरूज की कार्रवाई किस तरह की जाए।
جوازات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اپنے ملک کے سفارت خانے سے بچے کا پاسپورٹ بنوائیں اور جب واپس جانا ہو تو ایئرپورٹ پر بچے کا پیدائش کا سرٹیفکیٹ امیگریشن کاؤنٹر پر پیش کیا جائے، جہاں سے ایگزٹ کی کارروائی مکمل کر دی جائے گی۔ واضح رہے کہ مملکت کے قانون کے مطابق یہاں پیدا ہونے والے بچوں کا پیدائشی سرٹیفکیٹ حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے۔ بعض اوقات وزٹ ویزے پر آنے والے یہ غلطی کرتے ہیں کہ پیدا ہونے والے بچوں کا دستاویزی ریکارڈ نہیں رکھتے، جس کی وجہ سے بعد ازاں انہیں شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہسپتالوں میں جو ولادت کے کیس ہوتے ہیں وہاں پیدائشی سرٹیفکیٹ فوری طور پر جاری کر دیا جاتا ہے جو وزارت صحت سے تصدیق شدہ ہوتے ہیں، جبکہ چھوٹے کلینکس میں ہونے والے ولادت کے کیسز کے لیے لازمی ہے کہ برتھ سرٹیفکیٹ کی وزارت صحت کے ریجنل ادارے سے تصدیق کرائی جائے۔ ملازم کو زد و کوب کرنے پر قید اور 20 کروڑوں کی سزا۔ سعودی عرب کے مشرقی ریجن میں فوجداری کی عدالت نے ایک ادارے کے ملازم کو عکال سے مارنے اور بد کلامی پر مقامی شہری کو قید اور کوڑوں کی سزا سنائی ہے۔ الوطن اخبار کے مطابق ایک ادارے کے ملازم نے مقامی شہری کے خلاف عدالت سے رجوع کر کے کہا تھا کہ ادارے نے مقامی شہری کو سروس کی فراہمی کے لیے فیس لی تھی۔ مقامی شہری نے پہلے فیس کی واپسی کرنے کا مطالبہ کیا اور پھر تلخ کلامی شروع کر دی۔ بعد ازاں شہری نے ادارے کے ملازم کو عکال اتار کر مارنا شروع کر دیا۔ مقامی شہری نے فوجداری عدالت کے سامنے الزام کو تسلیم کرنے سے انکار کیا۔ عدالت نے حلفیہ بیان دینے کے لیے کہا تھا تو مقامی شہری نے حلفیہ بیان دینے سے بھی انکار کر دیا اور موقف اختیار کیا کہ اس وقت جو کچھ ہوا غصے میں ہوا۔ عدالت نے شہری کو 15 دن قید اور 20 کروڑوں کی سزا سنائی ہے۔ اپیل کورٹ نے بھی اس فیصلے کی توثیق کر دی ہے۔ امتیازی سلوک برتا جا رہا ہے۔ یوکرائن میں عرب اور افریقی شہری مشکل میں۔ کبھی کبھار مشکلات اور مصائب کی وجہ سے مختلف النسل لوگوں کے درمیان رواداری، ہمدردی اور قربانی کے جذبات پیدا ہوتے ہیں، مگر یوکرائن بحران میں صورتحال اس کے برعکس نظر آ رہی ہے۔ یوکرائن میں مقیم عرب اور افریقی تارکین کا کہنا ہے کہ ملک سے انخلا میں ان کے ساتھ امتیازی سلوک برتا جا رہا ہے۔ CNN کے مطابق بہت سے غیر ملکی طلباء جن کی اکثریت کا تعلق عرب اور افریقی ممالک سے ہے، یوکرائنی افواج اور سیکیورٹی فورسز کے ہاتھوں نسلی امتیاز کا شکار ہیں۔ ایک افریقی طالبہ نے بتایا کہ یوکرائن اور پولینڈ سرحد پر غیر یوکرائنی مسافروں کو بسوں سے اتارا گیا اور ان سے صاف الفاظ میں کہا گیا ہے کہ بس میں صرف یوکرائنی شہری سوار ہو سکتے ہیں۔ نائجیریا سے تعلق رکھنے والی ایک طالبہ نے کہا ہے کہ سرحد پر بس سے اتارا گیا اور کہا گیا کہ آپ کو پیدل سفر کرنا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ میں اس وقت یوکرائن دارالحکومت سے 400 کلومیٹر دور ایک سرحدی علاقے میں محصور ہوں۔ یوکرائن میں غیر ملکیوں کے ساتھ روا رکھے جانے والے امتیازی سلوک کے چشمدید گواہوں کا کہنا ہے کہ یوکرائنی فوج ان پر تشدد کرتی ہے۔ ایک انڈین طالبہ ساکشی نے بتایا کہ انہیں اور ان کے ساتھ 20 غیر ملکی طالبات کو سرحد نہیں عبور کرنے دی گئی ہے۔ ان کے ساتھ انتہائی ناروا سلوک کیا گیا ہے اور مردوں کو مارا گیا، یہاں تک کہ ایک شخص کو احتجاج کرنے پر مار مار کر لہو لہان کر دیا گیا۔ افریقی تارکین کے ساتھ امتیازی سلوک کرنے پر افریقی ممالک کے اتحاد نے بھی احتجاج کرتے ہوئے کہا ہے کہ یوکرائن سے انخلا کا تمام افراد کو حق ہے۔ اس سلسلے میں امتیازی اور نسلی تفریق کرنا انسانی حقوق کے خلاف ہے۔ اتحاد نے کہا ہے کہ یوکرائن میں افریقی طلباء کے ساتھ امتیازی سلوک کرنا قابل مذمت ہے۔ دریں اثنا سوشل میڈیا پر ایک مراکشی شخص کی ویڈیو وائرل ہوئی ہے جو ریل کے دروازے پر چھری لیے کھڑا ہے اور ریل یوکرائن سے باہر جا رہی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ریل میں غیر ملکیوں کو جگہ نہ ملنے پر مراکشی شخص نے چھری نکال لی اور غیر ملکیوں کو ریل میں سوار کر دیا۔ نمایاں نمبر پلیٹ کی نیلامی ابشر کے ذریعے آج ہوگی۔ سعودی محکمہ ٹریفک گاڑیوں کے نمایاں نمبر پلیٹ کی آن لائن نیلامی کرے گا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق نیلامی ابشر کے ذریعے ہوگی اور یہ جمعرات سے اتوار 6 مارچ تک جاری رہے گی۔ محکمہ ٹریفک نے کہا ہے کہ گاڑیوں کے نمایاں نمبر پلیٹ خریدنے کے خواہش مند اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے اپنی پسند کی نمبر پلیٹ خرید سکتے ہیں۔ محکمہ نے کہا ہے کہ ابشر پورٹل پر مائی سروس پر جائیں، وہاں سے محکمہ ٹریفک پر کلک کریں، پھر نمایاں نمبر پلیٹ پر کلک کیا جائے۔ سعودی عرب سے پہلا آئل ٹینکر مارچ کے تیسرے ہفتے میں پاکستان پہنچے گا۔ پاکستان میں سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی اور سعودی ڈیولپمنٹ فنڈ
ایس ایف ڈی کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر سعود الہاشمی نے اسلام آباد میں وزیر برائے اقتصادی امور عمر ایوب سے ملاقات کی ہے۔ وزارت کی جانب سے جاری پریس ریلیز کے مطابق دونوں اطراف نے سعودی آئل فیسلٹی سمیت باہمی معاشی تعاون، جاری ترقیاتی منصوبوں اور نئے پروجیکٹس پر گفتگو کی ہے۔ عمر ایوب نے پاکستان کی معاشی ترقی کے لیے ایس ایف ڈی کی تکنیکی اور مالی مدد کا شکریہ ادا کیا ہے۔ پریس ریلیز کے مطابق سعودی آئل فیسلٹی کے تحت سعودی عرب سے پہلا آئل ٹینکر مارچ کے تیسرے ہفتے میں پاکستان پہنچے گا۔ اس وقت ایس ایف ڈی پاکستان میں انرجی، صحت، تعلیم، انفراسٹرکچر اور ہاؤسنگ میں مالی امداد فراہم کر رہی ہے اور اس ملاقات میں ان تمام پروجیکٹس پر بات کی گئی ہے۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔